السلام علیکم دوستوں، کیا حال ہے؟ امید کرتا ہوں آپ خیریت سے ہوں گے، ٹھیک ٹھاک ہوں گے۔ آج ہم جس ٹاپک پر بات کرنے جا رہے ہیں وہ ہے بکروں کی قوت مدافعت کے بارے میں۔ ہم کس طرح بکروں کی قوت مدافعت بڑھا سکتے ہیں تاکہ وہ اپنا تھوڑا بہت جو بخار آ جاتا ہے یا اپنا کوئی موسم کا سٹریس آ جاتا ہے تو اس میں زیادہ وہ بیمار نہ ہوں اور ان کی جو گروتھ ہے وہ مینٹین رہے، وہ ان کی نشو و نما کم نہ ہو۔ تو اس پہ بات کریں گے، تو آپ سے گزارش ہے چینل کو سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن کو دبا دیں تاکہ ہر آنے والی نیو اپڈیٹس آپ تک آسانی سے پہنچتی رہیں۔ بعض اوقات ایسا ہوتا ہے کہ ہمارے پاس 5-6 بکرے ہوتے ہیں یا 10 بکرے ہیں، جتنے بھی ہیں، ایک فلاک ہوتا ہے تو ان میں 1-2 ایسے بکرے آ جاتے ہیں جو بار بار بیمار ہو جاتے ہیں، جن کا قوت مدافعت اچھا نہیں ہوتا۔ بعض اوقات اکثر ان کا اپنا صحت کا جو ہے وہ اتار چڑھاؤ ہوتا رہتا ہے، ان کی قوت مدافعت جو ہے وہ کمزور ہو جاتی ہے، تو تھوڑے سے موسم کے سٹریس پر وہ بیمار ہو جاتے ہیں، یا تھوڑی سی گرمی لگنے پر وہ بیمار ہو جاتے ہیں، یا سردی لگنے پر یا چارہ زیادہ کھانے پر بھی بیمار ہو جاتا ہے۔ بعض اوقات ایسا دیکھنے ہیں جب وہی ونڈا زیادہ کھا لیتے ہیں یا کوئی چوکر وغیرہ کھا لیتے ہیں تو بیمار ہو جاتا ہے۔ تو اس کے لیے میں ایک انجیکشن لایا ہوں، بہترین انجیکشن۔ یہ انجیکشن بکریوں کو بھی لگ سکتا ہے، پریگننٹ جو بکریاں ہوتی ہیں جو مطلب کہ کمزور ہوں یا آپ کو لگ رہا ہو کہ یہ کمزور ہیں یا اس کے بچے کو مطلب کہ کچھ انرجی یا طاقت ملنی چاہیے یا اس بکری کو طاقت ملنی چاہیے تو آپ یہ انجیکشن لگائیں گے۔ انجیکشن کا نام ہے وٹامن AD3E۔ یہ انجیکشن آپ لگائیں گے، یہ اپنا انٹرا مسکولر لگتا ہے، یہ جلد میں لگتا ہے، اپنا یہ گوشت میں لگتا ہے، آپ گوشت میں یہ انجیکشن لگا سکتے ہیں۔ یہ جو بکری کا ڈوز ہے وہ 4 ml پر گوٹ ہے، پر ایک بکری کے لیے 4 ml انجیکشن ہوتا ہے۔ آپ ایک دن چھوڑ کے دوسرے دن لگا سکتے ہیں۔ ایسا بکرا جو بار بار بیمار ہو رہا ہے، اپنا بار بار قوت مدافعت اس کی متاثر ہوتی ہے، تو اس قوت مدافعت کو انکریز کرنے کے لیے آپ یہ انجیکشن یوز کر سکتے ہیں۔ بہت ہی کمال رزلٹ ہے، آپ سائٹ پر دیکھ بھی سکتے ہیں، ادھر آ رہا ہوگا 2-3 کمپنیاں ہیں، 4 وہ بنا رہی ہیں وٹامن AD3 کا انجیکشن، جیسے وٹامن AD3 میکس ہو گیا اور دوسرے بھی انجیکشن ہیں، میں سائٹ پہ آپ کو نظر آ رہے ہوں گے، یہ آپ لے سکتے ہیں۔ یہ بکری کے لیے جو ڈوز ہے وہ ہے تقریباً 4 ml، پریگننٹ کو آپ لگا سکتے ہیں بالکل۔ یہ اس سے یہ ہوگا اس کی قوت مدافعت جو ہے وہ بھی اچھی ہوگی اور اس کے اندر جو بچے ہیں، جو اپنا بچہ ہے اس کو بھی طاقت ملے گی۔ اور جو بکرے ہوتے ہیں جن کی قوت مدافعت کم ہوتی ہے، اپنا اس کو آپ یہ لگا سکتے ہیں 4 ml پر ڈے کے حساب سے، ایک دن چھوڑ کے اگلے دن لگانا ہے۔ تو انشاءاللہ یہ بہت ہی فائدہ دے گا اور آپ کے جو جانور ہیں وہ صحت مند ہو جائیں گے، بکرے جو ہیں۔ آپ یہ بیل کو بھی لگا سکتے ہیں، بیل کو بھی اپنا بیل کی جو ڈوز ہے وہ اڈلٹ کی وہ تقریباً 15 ml ہے، 15 ml پر اینیمل کے حساب سے ہے۔ گائے کو بھی لگا سکتے ہیں جو کمزور ہو، مطلب قوت مدافعت اس کی بڑھانے کے لیے، اس میں انرجی لانے کے لیے، اس میں طاقت لانے کے لیے آپ وٹامن AD3 انجیکشن لگا سکتے ہیں۔ آپ نارمل جانور سے بھی یوز کر سکتے ہیں، اس کا کوئی سائڈ ایفیکٹ نہیں ہے، اس کا فائدہ ہے۔ تو آپ سے گزارش ہے چینل کو سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن کو دبا دیں، اور مزید اچھی ویڈیوز کے لیے میرے اپنا یوٹیوب چینل کو فالو کرتے رہیں۔ بہت شکریہ، اللہ حافظ۔